This series is brought to you by Ziyadal Mom. Allah ki pana, mahfooz tareen pana, Sayyidina Usman bin Affan رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو اللہ کی پناہ میں آ جائے وہ ہر شر سے محفوظ ہو جاتا ہے۔